میٹھی میٹھی نارنجی جلیبی اجاڑے کی محبوب غذا، جہلم میں جلیبیوں کی مانگ بڑھ گئی۔ جہلم کے نئے محلے کی جلیبیوں کا بھی کوئی ثانی نہیں، جو اپنے منفرد ذائقے کی وجہ سے بے حد مشہور ہیں۔ السلام علیکم، سرچ نیوز کے علاقائی خبرنامے کے ساتھ میں ہوں احسن رضا۔ علاقائی ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کروں اور آپ کو سب سے پہلے سردیوں کے آغاز کے ساتھ جہاں مختلف کھانے پینے کی گرم اشیاء کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے، وہیں جہلم کے نئے محلے کی جلیبیوں کا بھی کوئی ثانی نہیں ہے، جو اپنے منفرد ذائقے کی وجہ سے بے حد مشہور ہیں۔ مزید رپورٹ کر رہے ہیں بابر حسین۔ سردیوں کے آغاز کے ساتھ ہی جہاں گرم پکوانوں کی مانگ میں اضافہ ہو گیا، وہاں پہ ہی نئے محلہ کی 50 سے 60 سال پرانی جلیبیوں کو شہری بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ بال کھاتی جلیبیوں کو جب تیل میں پکایا جاتا ہے اور شیرے میں جب ان کو مٹھاس دی جاتی ہے تو کھانے والے گاہک جو ہیں وہ تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتے۔ نئے محلہ کی جلیبیاں دور دور سے گاہک لینے آتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ان کی جلیبیاں منفرد ہیں اور کئی سالوں سے ہم ان کو کھاتے آ رہے ہیں اور اب یہ تیسری پیڑھی میں منتقل ہو چکی ہے۔ 50 سال سے 60 سال پرانی یہ جلیبیاں شہریوں میں انتہائی مقبول ہیں اور مزے کی جلیبیاں بنانے میں ان کا کوئی ثانی نہیں۔ یہ جہلم کے مشہور ترین ہیں، ان کے سموسے اور جلیبی بہت اچھے ہوتے ہیں۔ ہم کالا گجرا سے آئے ہیں اسپیشل ان کی جلیبی لینے کے لیے۔ اس پہ خاص بات یہ ہے کہ ان کی صفائی بہت اچھی ہے، اس کے بعد یہ سٹیل کا استعمال کر رہے ہیں۔ کیا 60 سال سے یہ رب کی کرم نوازی ہے، ہماری کوئی خاص بات نہیں۔ سچ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ سچ ٹی وی ڈاٹ پی کے۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔